दुआ एक इबादत है, दुआ मोमिन का हथियार है, दुआ ऐसा लश्कर है जो कभी मगलूब नहीं होता, दुआ ऐसी चीज है जिसके जरिए इंसान अपनी मतलूबा नेमतों को, मतलूबा चीजों को हासिल कर लेता है और उन चीजों से बच सकता है जो उसे परेशान करती हैं, खौफ दिलाती हैं, फिक्र में डालती हैं। दुआ मांगने के एतबार से लोगों की दो किस्में हैं। एक वो किस्म है जिनके अजायम और इरादे कम होते हैं, कमजोर होते हैं, और वो सिर्फ दुनिया का हिस्सा मांगते हैं, दुनियावी नसीब वाले ही होते हैं, उनका आखिरत में कोई हिस्सा नहीं होता। और दूसरी किस्म के लोग वो हैं जो अल्लाह सुभान व तआला से दुनिया और आखिरत दोनों मांगते हैं। ये वो लोग हैं जिनके अजायम बुलंद हैं और जो बड़ी चीज मांगते हैं। सूरत अल-बकरा में अल्लाह सुभान व तआला इरशाद फरमाते हैं, ऐ हमारे रब, हमें दुनिया में भी भलाई अता फरमा और आखिरत में भी भलाई अता फरमा और हमें आग के अजाब से बचा। अरब के लोग हज से फरागत के बाद मिना में मेला लगाते थे और अपने आबाओ अजदाद के कारनामों का जिक्र करते थे और अपनी बड़ाई की डींगे मारते। उस पर अल्लाह ताला ने फरमाया कि ऐसी बातों को छोड़ो जिनमें तुम अपना वक्त जाया करते थे, अब इस वक्त को अल्लाह की याद में, अल्लाह के जिक्र में बसर करो। इसीलिए फरमाया, फइदा कदैतुम मनासिककुम फज़कुरुल्लाह कज़िक्रिकुम आबाअकुम औ अशद्द ज़िक्रा। फिर जब तुम अपने हज के मनासिक पूरे कर चुको तो अल्लाह को याद करो जिस तरह अपने बाप दादा को याद किया करते थे, बल्कि इससे भी ज्यादा याद करना। फमिनन्नासि मन यकूलु रब्बना आतिना फिद्दुनिया वमा लहू फिल आखिरति मिन खलाक। फिर लोगों में से बाज ऐसे हैं जो कहते हैं, ऐ हमारे रब, हमें दुनिया में भलाई दे दे, और उनके लिए आखिरत में कोई हिस्सा नहीं, क्योंकि उनकी अक्सरियत आखिरत को जानती ही नहीं। وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ। और बाज ऐसे हैं जो कहते हैं, ऐ हमारे रब, हमें दुनिया में भी भलाई अता फरमा और आखिरत में भी भलाई अता फरमा और हमें आग के अजाब से बचा। أُولَئِكَ لَهُمْ نَصِيبٌ مِمَّا كَسَبُوا وَاللَّهُ سَرِيعُ الْحِسَابِ। यही वो लोग हैं जिनके लिए उसमें से हिस्सा है जो उन्होंने कमाया, और अल्लाह बहुत जल्द हिसाब लेने वाला है। तो कसरत जिक्र की नसीहत के बाद अल्लाह सुभान व तआला ने सही दुआ करने की तरफ तवज्जो दिलाई। दोनों तरह के लोगों की दुआओं का जिक्र कर दिया ताकि इंसान समझ जाए कि बेहतरीन दुआ किसकी है, जामे दुआ किसकी है, फायदे वाली दुआ किसकी है। और वैसे भी जिक्र के बाद दुआ, क्योंकि कबूल भी होती है, इस मुनासबत से भी जिक्र के कसरत के बाद दुआ करने का जिक्र कहा गया है। यानी सिर्फ इतना ही काफी नहीं कि इंसान अल्लाह ताला की तारीफ करे और हम्द व सना करे, बल्कि अपनी जरूरियात की चीजें भी मांगे, मुंह खोल कर बोल कर अल्लाह ताला के सामने अपनी हाजत रखे, अपनी फरियाद रखे, अपनी जरूरत रखे। इसीलिए जिक्र और फिर दुआ। और फिर उन लोगों की यहाँ मुजम्मत की गई कि जिनकी दुआओं का मरकज और महवर सिर्फ और सिर्फ दुनिया होती है, हम अनिल आखिरत हम गाफिलून, और आखिरत से वो गाफिल ही रहते हैं, आखिरत के बारे में कुछ नहीं मांगते। यानी उनकी दुआओं का जो बड़ा हिस्सा है या सिर्फ उनकी दुआएं, दुनिया के गिर्द घूमती। इस मेयार पर हम सबको भी परखना चाहिए कि हम सबसे ज्यादा शिद्दत के साथ या पहली दुआ क्या मांगते हैं। अगर हमें पता चले कि ये कबूलियत का वक्त है तो हम सबसे पहले क्या मांगेंगे। हम में से हर एक को अपनी अपनी दुआओं का जायजा लेना चाहिए कि कहीं हम तो उन लोगों में शामिल नहीं कि जो सिर्फ दुनिया मांगते हैं, और क्या वाकई हमें अपनी आखिरत की और आखिरत में से भी भलाई के साथ आग के अजाब से बचने की दुआ हमारे दिलो दिमाग पर है। तो यहाँ उन लोगों की तारीफ की गई है कि जो ऐसी दुआ करते हैं कि जिसमें वो अपनी दुनिया की खैर भी मांगते हैं, अपनी आखिरत की खैर भी मांगते हैं, और सबसे बड़े शर यानी जहन्नम की आग और जहन्नम के अजाब से बचने की दुआ करते हैं। तो इसमें दुआ मांगने का एक अदब और सलीका भी सिखा दिया गया। आप देखिए कि यहाँ पर सिर्फ तीन आयतें हैं और तीन आयतों के अंदर बहुत बड़ा मजमून बयान कर दिया गया। तो फरमाया, फइदा कदैतुम मनासिककुम, जब तुम अपने मनासिक हज पूरे कर चुके। हज पर भी इंसान क्यों जाता है? अपना फर्ज पूरा करने के लिए, इबादत करने के लिए, और उन्हीं इबादतों का एक हिस्सा दुआ भी है। यानी हम सबके दिल में होता है कि हम हज या उमरे पर जाएं तो पहला ख्याल क्या आता है कि वहां जाकर दुआएं करेंगे, क्योंकि दुआ बजाते खुद भी इबादत है। तो जब तुम अपने हज के मनासिक पूरे कर चुको और सारे रिचुअल्स तुम्हारे पूरे हो जाएं और तुम आराम से बैठो, तो फिर ये कि तुम
اللہ سبحانہ وتعالی کا ذکر کرو، اور حج کے تمام مناسک کے دوران بھی ذکر کرنا چاہیے، اور جب مناسک پورے ہو جائے تو اس کے بعد بھی رک کر دعا کرنی چاہیے. جیسے آپ دیکھیں طواف کے بعد کیا کرتے ہیں، دو رکعت پڑھتے ہیں اور پھر آپ دعائیں کرتے ہیں. اسی طرح جب آپ کی سعی ہو رہی ہوتی ہے تو اس میں بھی آپ جہاں جہاں رکتے ہیں صفا مروہ پہ پھر دعائیں کرتے ہیں، اللہ کا ذکر کرتے ہیں، اور دوران سعی بھی، اور اسی طرح باقی منا میں، عرفات میں، ہر جگہ سب سے زیادہ جو چیز کی جاتی ہے، جو عبادت کی جاتی ہے، وہ دعا کی عبادت ہے. عرفہ میں آپ دیکھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر اور عصر دونوں نمازوں کو اکٹھا کر دیا، یعنی قصر پڑھی اور جمع پڑھی، یعنی گویا جو فریضہ ہے اس سے مختصر ترین وقت میں فارغ ہو گئے. پھر مختصر سا خطبہ دیا، اور باقی زوال شمس سے لے کر غروب شمس تک دعا ہی دعا کی، یعنی جو وقت کا ایک بہت بڑا حصہ دعائیں ہی دعائیں. اس سے بھی اندازہ کر سکتے ہیں آپ کہ دعا کی کیا اہمیت ہے ہماری زندگی میں، اور ہمیں کتنی دعائیں کرنی چاہیے. اور پھر یہ کہ نسک میں نہ صرف یہ چلواتے ہیں بلکہ جانور ذبح کرنا اور قربانی اور یہ تمام چیزیں بھی آتی ہیں. تو مراد یہ ہے کہ جب قربانی ہو جاتی ہے تو پھر ایک طرح سے حج کے تمام مناسک ادا ہو جاتے ہیں، اور اس وقت انسان اللہ کا ذکر کرے، یعنی حج سے فارغ ہونے کے بعد مراد ہے. اسی طرح جب ہم نماز سے فارغ ہو جاتے ہیں تو آخر میں ہماری سب سے اہم چیز دعا ہی ہوتی ہے. اور اس ذکر سے جو یہاں پر کہا گیا ہے اس سے مراد ایک تو منا کے دنوں کی تکبیرات ہیں کہ سب سے زیادہ ذکر ان کا ہونا چاہیے، اللہ کی بڑائی بیان کرنی چاہیے. نماز کے بھی بعد سلام پھیر کر ہم سب سے پہلے کیا کہتے ہیں؟ اللہ اکبر. اسی طرح حج کے مناسک ادا کرنے کے بعد بھی اللہ اکبر، یعنی اگر اس عبادت کی ہمیں توفیق ہوئی ہے تو اس میں کسی غرور اور کسی بڑائی کی بات نہیں ہے، بلکہ ساری توفیق اللہ ہی کی دی ہوئی ہے، اور اللہ ہی کا ذکر ہے، اللہ ہی کی یاد ہے. اور اسی طرح حج کے تمام مقامات میں مسنون دعائیں پڑھنا ضروری ہے. تو علم کے ساتھ اگر انسان حج کرتا ہے تو پھر ان تمام سنتوں کو پورا بھی کرتا ہے اور پورا پورا فائدہ اٹھاتا ہے. اس لیے حج پر جاتے ہوئے سب کچھ سیکھ کر جانا چاہیے، دعائیں بھی یاد کر کے جانا چاہیے، اور اگر حافظہ کمزور ہو تو دعاؤں کی کتابیں ساتھ لے کے جانی چاہیے تاکہ کوئی چیز مانگنے سے رہ نہ جائے. کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں جامع ہوتی ہیں، ان میں سب کچھ ہمیں مل جاتا ہے، لہذا اگر وہ سب ہم مانگ لیں تو گویا ہم نے دنیا اور آخرت کی خیر مانگ لی. عربوں کا طریقہ یہ تھا کہ حج سے فارغ ہو کر اپنے آبا و اجداد کے کارناموں کا ذکر کرتے، ہر قبیلہ اپنے اپنے بڑے جو گزرے ہوئے شخصیتیں تھیں، جو سردار تھے، ان کا ذکر کرتے کہ انہوں نے یہ کارنامے کیے اور وہ کیے. حسب نسب پہ فخر ہوتا تھا، لیکن اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمیں اس سے بہتر چیز عطا کی، اور وہ کیا کہ جو اصل بڑائی کا مستحق ہے اللہ رب العزت، تم اس کو یاد کرو. کیونکہ عموماً یہ ہوتا ہے کہ جب ایک قبیلہ اپنے بڑے کا ذکر کرا، دوسرا اپنا، تیسرا اپنا، تو لوگوں کے درمیان اختلاف بھی ہوگا، جیلسی بھی ہوگی، اور سب لوگ نہیں خوش ہو سکتے. لیکن اللہ کا ذکر ایسی چیز ہے کہ جس پہ سب متفق بھی ہوں گے، اور وہ سب کے لیے خوشی کی بات، اور آپس میں ایک یونٹی بھی اس سے قائم ہوتی ہے. اور پھر یہاں پر یہ بھی کہا گیا وہ اشد ذکرا، یعنی جتنا تم شدت سے باپ دادا کا ذکر کرتے تھے اللہ کا ذکر اس سے زیادہ کرنا ہے. یعنی شدت سے مراد کثرت بھی، اور شدت سے مراد توجہ بھی، یعنی اس سے بھی زیادہ بہتر انداز میں تمہیں یہ ذکر کرنا ہے. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. لوگوں میں سے کوئی ایسا ہے جو کہتا ہے اے ہمارے رب ہمیں دنیا دے دے، دنیا کی بھلائیاں دے دے، اس کے لیے آخرت کا کچھ حصہ نہیں. یعنی یہاں کچھ سے مراد یعنی کچھ لوگ ہیں جو یہ کرتے ہیں، اور اس دور میں مشرکین مکہ ایسا کرتے تھے کیونکہ ان کے پاس کوئی دین نہیں تھا ایکٹیو شکل میں. کہتے تو تھے ہم دین ابراہیمی پر ہیں، لیکن وہ طور طریقے بھول چکے تھے، تو وہ آخرت کے تصور سے غافل تھے، آخرت کو نہیں مانتے تھے، یا آخرت کے حساب کتاب یا آخرت کی جزا سزا پر ان کا یقین نہیں تھا. وہ کہتے تھے وما ہی الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا وما یہلکنا الا الدار، کہ ہماری زندگی بس یہ دنیا کی زندگی ہے، ہم اسی میں جیتے مرتے ہیں، اور زمانے کی جو رفتار ہوتی ہے اس کے ساتھ، یعنی وقت گزر جاتا ہے جس کا وہ مر جاتا ہے، بات ختم. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر سب سے زیادہ جس عقیدے کو انسٹل کیا وہ توحید اور آخرت پر ایمان کا تھا، اور اس طرح ان کو صرف دنیا نہیں بلکہ ہماری وہ زندگی جس میں ہمیں ہمیشہ رہنا ہے اس کی بھلائیاں مانگنے کا سبق سکھا دیا گیا. ابن عباس کہتے ہیں کہ کچھ عرب مواقف پہ، یعنی عرفات یا حج کے مشاعر میں آتے اور کہتے اے اللہ اس سال کو بارش، خوشحالی اور اچھی اولاد کے حصول کا سال بنا دے. آخرت کی بہتری سے متعلق وہ کوئی دعا نہیں کرتے تھے. تو
تو اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں یہ آیت نازل فرمائی۔ امام بغوی کہتے ہیں کہ اللہ نے اس سے مشرکین مراد لیے ہیں، وہ حج کے موقع پر اللہ تعالیٰ سے دنیا کے سوا کچھ نہیں مانگتے تھے، وہ کہتے تھے یا اللہ ہمیں بکریاں، اونٹ، گائے اور غلام عطا کر۔ ان کی دنیا یہی تھی۔ ایک آدمی کھڑا ہوتا اور کہتا، اے میرے رب، میرے باپ کا ایک بہت بڑا خیمہ تھا اور اس کے پاس بہت زیادہ مال تھا، تو مجھے بھی ویسا ہی دے جیسے اس کو دیا۔ یہ طریقہ تھا ان کی دعا کرنے کا۔ قتادہ کہتے ہیں، یہ ایسا بندہ ہے جس کی نیت صرف دنیا کی ہوتی ہے، یہ دنیا کے لیے خرچ کرتا ہے، اسی کے لیے عمل کرتا ہے اور اسی کے لیے تھکاوٹ اور مشقت اٹھاتا ہے، آخرت اس کے ذہن میں نہیں ہوتی، آخرت کی جزا اور آخرت کا فائدہ۔ وما له في الآخرة من خلاق، ایسے لوگوں کا جن کا مطمع نظر، جن کا گول اور جن کی توجہ اور دلچسپیوں کا سارا مرکز صرف دنیا ہے، ایسے لوگوں کے لیے پھر آخرت میں کچھ نہیں۔ جو آخرت کو بھول کر زندگی گزار رہے ہیں، یعنی غفلت میں پڑے ہوئے ہیں، پھر ان کے لیے آخرت میں کچھ نہیں ہوگا، صرف دنیا مانگتے ہیں، دنیا چاہتے ہیں، دنیا کے لیے محنت کرتے ہیں، تو ان کو دنیا ہی ملے گی۔ اور اگر وہ دین کے کام بھی دنیا کمانے کے لیے کر رہے ہیں تو بس صرف دنیا ہی ملے گی، آخرت نہیں ملے گی۔ قارون کے پاس بہت بڑی دولت تھی، اس کے خزانوں کا حال یہ تھا کہ خزانوں کی کنجیاں، خزانے نہیں، خزانے تو پتہ نہیں پھر کتنے ہوں گے، ان کی کنجیاں طاقتور آدمیوں کی ایک پوری جماعت مشکل سے اٹھا سکتی تھی۔ تو اس دولت کی وجہ سے قارون کے اندر فخر اور گھمنڈ پیدا ہو گیا تھا، تکبر پیدا ہو گیا تھا۔ تو اس وقت کچھ صالح بندوں نے اس کو یہی نصیحت کی تھی کہ دولت پر فخر نہ کرو، بلکہ اللہ نے تجھے جو دیا ہے اس سے آخرت کا طالب بنو، یعنی اس سے اپنی دنیا نہیں، آخرت کماؤ اور دنیا کا بھی حصہ نہ بھولو، یعنی دنیا میں بھی تمہیں جو ملنا ہے مل جائے گا، دنیا کا فائدہ بھی اٹھاؤ، لیکن اس دنیا سے اپنی آخرت کمانا نہ بھولو۔ اور عقل مند انسان وہی ہوتا ہے جو دنیا میں رہتے ہوئے دنیا کی ہر چیز سے اپنی آخرت کمانے کی فکر کرتا ہے، یعنی مومن جو ہوتا ہے وہ صرف اکیلے دنیا کی فکر نہیں کرتا۔ مثلا اگر کسی کی اولاد بگڑ جاتی ہے تو وہ صرف یہ دعا نہیں کرتا کہ اللہ اس کو دنیا میں فلا کامیابی عطا کر دے، بلکہ وہ اس کی دنیا سے زیادہ اس کی آخرت کی فکر کرتا ہے۔ اور جس کے سامنے آخرت نہیں ہوتی وہ صرف دنیا کی بات کرتا ہے کہ اگر یہ بچے نے پڑھا نہیں یا بچہ صحیح نہیں ہوا تو پھر اس کی دنیا خراب ہو جائے گی، اس کو کوئی پوچھے گا نہیں، اس کے کوئی کمانے کا ذریعہ نہیں ہوگا، اس کے لیے دنیا تنگ ہو جائے گی، اور اس وقت بالکل آخرت ان کے ذہن سے نکلی ہوئی ہوتی ہے کہ دنیا میں بگاڑ کا مقصد صرف دنیا کا بگڑنا نہیں ہے، بلکہ اس سے مراد آخرت کا بگاڑ بھی ہے، یعنی دونوں چیزیں انسان کی بگڑتی ہیں۔ تو مراد اس سے یہ ہے کہ انسان دنیا کی دعا بھی مانگے اور آخرت کی بھی مانگے، یعنی دنیا میں انسان کا بہت بڑا حصہ کیا ہے، وہ حصہ ہے کہ جس سے وہ ابدی زندگی کو حاصل کر لیتا ہے۔ وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ، اور ان لوگوں میں سے بعض ایسے ہیں جو بلند ارادوں والے ہیں، جو بڑی بات سوچتے، جن کی سوچ بڑی ہے، جن کا ہورائزن بڑا ہے، وہ دنیا اور آخرت دونوں مانگتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہمیں دنیا میں بھی بھلائی عطا کر اور آخرت میں بھی بھلائی عطا کر۔ وہ بھلائی جو دنیا میں وہ طلب کرتے ہیں اس میں ہر وہ خیر شامل ہے جس کا ملنا بندے کو پسند ہوتا ہے، یعنی جو بھی آپ کی چاہت ہے دنیا کے اعتبار سے، جس میں خوشگوار وسیع رزق حلال ہے، نیک بیوی یا نیک شوہر ہے، نیک اولاد جسے دیکھ کر آنکھیں ٹھنڈی ہوتی ہوں، آرام اور راحت کی زندگی، نفع مند علم، اعمال صالحہ کی توفیق، یعنی جیسے انسان کو اچھے اچھے کام کرنے کا موقع مل جائے، صدقہ کرنے کا، صلہ رحمی کرنے کا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ تم اپنی صحت اور اپنی قوت اور اپنی جوانی اور اپنی دولت کے معاملے میں یہ نہ بھولو کہ تم اس کے ذریعے سے آخرت چاہو، یعنی یہ سب چیزیں کیوں مانگو کہ ہمیں یہ دولت، مال، صحت کیوں ملے، تاکہ ہم اس سے اپنی آخرت کمائیں۔ اور جہاں تک آخرت کا تعلق ہے تو اس سے مراد جنت ہے۔ للذین احسنوا الحسنی وزیادہ، جن لوگوں نے نیکی کی ان کے لیے نہایت اچھا بدلہ اور کچھ زیادہ بھی ہے۔ قتادہ کہتے ہیں اس سے مراد دنیا میں عافیت ملنا اور آخرت میں عافیت ملنا، یعنی دنیا اور آخرت کی بھلائی کو ایک لفظ سے بیان کرتے، اور وہ کیا ہے؟ عافیت، یعنی جان میں، مال میں، اولاد میں، صحت میں، ہر چیز میں عافیت، کہ انسان نقصان اور شر سے محفوظ ہو جائے۔ اور اس میں کوئی حرج کی بات نہیں کہ انسان اپنی آخرت کے ساتھ ساتھ دنیا میں جو چیزیں وہ چاہتا ہے وہ اس کو نصیب ہوں، اور اس میں مثلاً یہ کہ
वो अपनी वेल बीइंग के बारे में, अपनी सेहत के बारे में, अपनी ताकत के बारे में दुआ करता है तो कोई हर्ज नहीं। लेकिन उसके बैक ऑफ माइंड जरूर ये बात होनी चाहिए कि अल्लाह ताला जो भी मुझे दे मैं इससे फिर अपनी आखिरत के लिए, अल्लाह की रजा के लिए ज्यादा काम कर सकूं। और फिर आप देखिए कि यानी जब से इंसान की मौत शुरू होती है उससे लेकर अल्लाह ताला के दीदार तक जितने भी मरहले हैं, अल्लाह ताला उन सबको आसान कर दे। यानी जब हम आखिरत की भलाई मांगे तो ये सारी चीजें जहन में हो कि हमारी मौत आसान हो, हमारा कब्र का हिसाब आसान हो, हमारी कब्र की जिंदगी नईम और राहत वाली हो, हम कब्र से उठे जब हशर में तो हमारा हशर का उठना वो खूबसूरत हो, उसमें हमारे अंदर इत्मीनान हो, किसी किस्म की कोई घबराहट ना हो, अल्लाह ताला की रजा हासिल हो और फिर रब रहीम का कुर्ब हासिल हो, ये तमाम चीजें उसमें आ जाती हैं। वकीना अजाब अन्नार, और हमें आग के अजाब से बचा, यानी उन आमाल से हमारी हिफाजत फरमा इस दुनिया में जो हमें आग की तरफ ले जाने वाले हों, और हमें बख्शिश अता फरमा यानी हमारे गुनाह जो कोताहियां हो जाएं उनको माफ कर दे ताकि हमारी आखिरत में आग से छुटकारा हो सके। उलाइक लहुम नसीबुम, ऐसे लोगों को हिस्सा मिलता है किससे, मिम्मा कसबु, उसके मुताबिक जो उन्होंने कमाई की। यानी दुनिया के लिए जो कोशिश मेहनत करोगे दुनिया में मिलेगा, और आखिरत के लिए जितनी कोशिश मेहनत करोगे वहां मिलेगा। यानी ये साथ बता दिया गया, दुआ अपनी जगह है लेकिन साथ कोशिश चाहिए, क्योंकि आमतौर पर हम एक तरफ हो जाते हैं, या सिर्फ कोशिश पे फोकस कर देते हैं या सिर्फ दुआ पे फोकस करते हैं। अब आप देखिए कितनी जामे है तीन आयात, जिक्र से आगाज हुआ, दुनिया और आखिरत की भलाई की दुआ मांगने को कहा गया, आग के अजाब से बचने को कहा गया, और उसके साथ साथ कोशिश की तरफ तवज्जो दिलाई गई। और वल्लाहु सरीउल हिसाब, अल्लाह बहुत जल्द हिसाब लेने वाला है, यानी अल्लाह सुभान व तआला के लिए कुछ भी मुश्किल नहीं कि वो सारे बंदों के एक एक अमल का हिसाब कर दे, जर्रे जर्रे का। वमन यअमल मिसकाला जर्रतिन खैरन यरा, यानी जहां कोशिश की बात हुई तो फिर जर्रे के बराबर भी अगर कोई नेकी करता है तो वो उसको देख लेगा, अपने अमाल नामे में पा लेगा, छोटी से छोटी नेकी भी। और अगर गड़बड़ की, कोई गलत काम किया, छोटी से छोटी बुराई भी वहां नजर आ जाएगी। तो इसलिए बहुत जरूरी है कि इंसान इस दुआ को अपनी जिंदगी का हिस्सा बना ले। ये बहुत ही जामे और कामिल दुआ है जिसमें दुनिया और आखिरत की सारी चीजें आ जाती हैं, और ये दुआ इस काबिल है कि इसे अपनी बाकी दुआओं पर तरजीह दी जाए। कल जैसे किसी ने सवाल किया था कि बहुत सारी दुआएं इकट्ठी हो गई हैं और बहुत सारी चीजें हो गई हैं तो वो एक ओवरवेलमिंग सिचुएशन हो जाती है, तो फिर क्या करें? ठीक है, उन चीजों को भी अपने अपने वक्त पर रखें, प्लान करें, लेकिन अगर कम से कम टाइम है तो फिर क्या मांग ले, जामे दुआ मांग ले जिसमें दुनिया और आखिर सब कुछ कवर हो गया, सब कुछ बीच में आ गया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर यही दुआ मांगा करते थे और इसकी तरगीब भी देते थे। यानी आपकी कुछ दुआएं तो मवाके के साथ साथ होती थी, कुछ दुआएं आप नमाजों के बाद मांगते थे, लेकिन कुछ दुआएं आप बहुत कसरत से मांगते थे, यानी उनका हिस्सा ज्यादा होता था। कतादा ने अनस रजी अल्लाह अनहु से पूछा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन सी दुआ कसरत से मांगा करते थे। अनस रजी अल्लाह अनहु ने कहा, हजरत अनस की ये बातें ज्यादा ऑथेंटिक इसलिए भी हैं कि वो आपके घर में आते जाते थे और आपके तमाम उमूर और मामलात को मुलाहजा करते रहते थे। तो हजरत अनस ने कहा, आप जो दुआ कसरत से मांगा करते थे वो ये थी, अल्लाहुम्मा आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन्नार। अनस रजी अल्लाह अनहु जब कोई एक दुआ मांगना चाहते तो यही दुआ मांगते थे, यानी जब इतना ही वक्त हो कि आप एक दुआ सिर्फ मांग सके, जैसे अजान और इकामत के बीच में दुआ कबूल होती है, सफों में खड़े हो जाते हैं जब नमाजी, उस वक्त दुआ कबूल होती है, तो फिर ये कि नमाज शुरू हो जाती, आप ये थोड़ी कि नमाज छोड़ के दुआएं करना शुरू कर दें, तो एक छोटे से वक्त में आप फौरन रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। और खास तौर पर उस वक्त जब इंसान को कुछ समझ नहीं आ रही होती, मांगू क्या, मेरी भलाई किस में है, तो फिर इंसान भलाई मांग ले दुनिया की भी और आखिरत की भी, और ये दुनिया और आखिरत की भलाई को जमा करने वाले कलिमात हैं। अनस बिन मालिक कहते हैं, उनसे कहा गया, तुम्हारे भाई बसरा से आए हैं, यानी कुछ लोग दोस्त वगैरह मिलने के लिए आए हैं। वो उस वक्त बसरा के कोने में रहते थे, यानी जिस तरह आउटस्कर्ट्स में रहते हैं, तो डाउनटाउन से या सिटी सेंटर से वो उनको मिलने के लिए आए, इसलिए आए हैं ताकि आप उनके लिए अल्लाह से दुआ करें, क्योंकि वो सहाबी थे, तवील उल उमर थे, उस वक्त तक अक्सर सहाबा फौत हो चुके थे, और जाहिर है कि सहाबी भी बहुत जलीलुल कदर इल्म वाले और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तवील सोहबत पाने वाले,
قریب ترین صحابہ میں سے تھے، تو ان کے پاس آئے کہ وہ ہمارے لیے دعا کریں. انہوں نے کہا اللہم اغفر لنا وارحمنا وآتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار. لوگوں نے اس سے زیادہ دعا کی خواہش کی، کچھ اور دعا کریں. انہوں نے پھر یہی کہہ دیا، کہا کہ اگر تمہیں یہ مل گیا، یہ دعا قبول ہو گئی، تو تمہیں دنیا اور آخرت کی خیر مل گئی، ساری بلائی مل گئی، کچھ بھی نہیں چھوٹے گا پھر، بات ہی ختم. کتنا خوبصورت ہے ہمارا دین کہ جو ہمیں مختلف مواقع کی مناسبت سے بہترین چیزیں سکھا دیتا ہے، جس میں اتنا بڑا بڑا فائدہ ہے. یہ خزانوں کی کنجیاں ہیں، خزانے ہیں یہ، جن کی ہم قدر نہیں کرتے. ہم میں سے ہر ایک کو پتا ہے یہ دعا ہے، لیکن کون کتنی تاکید سے مانگتا ہے، بھول جاتے ہیں. ہمیں علم ہوتا ہے، ہمیں باتیں پتہ ہوتی ہیں، لیکن پھر وہ آہستہ آہستہ ہمارے عمل سے نکل جاتی ہیں. ایک دفعہ سنتے ہیں، شروع کرتے ہیں، پھر کچھ دنوں میں کوئی اور چیز اوپر آ جاتی ہے، پھر وہ نکل جاتی ہے. ایسی چیزوں کو پکڑ کے رکھنا چاہیے، کہیں ایسے نوٹس لگا دینے چاہیے یا کہیں اپنے یادداشتوں میں لکھ لینا چاہیے کہ یہ مانگنے سے نہیں بھولنا، کیونکہ یہ مل گیا تو سبھی کچھ مل گیا. اور آپ دیکھیے کہ وقت کے ساتھ ساتھ زندگی کتنی مصروفیت کا شکار ہو گئی ہے، یعنی جتنی سہولتیں زیادہ ہو گئی ہیں اتنی مصروفیت زیادہ بڑھ گئی. آج سے 100 سال پہلے کا شخص شاید اتنا ٹینس نہ ہوتا ہو جتنا ہم ہر وقت ٹینس رہتے، کیونکہ ایک کام ختم نہیں ہوتا اور ایک اور کرنے کا دھیان لگا رہتا ہے، بھاگم دوڑ لگی رہتی. اور اگر ہم کسی کرسی پر بھی بیٹھے ہوئے نا تو دماغ ہمارا دوڑ رہا ہوتا ہے نا، یہ بھی کرنا، یہ بھی کرنا، یہ بھی کرنا ہے، وہ بھی ہونا ہے. تو ایسے میں پھر واقعی ذکر کے لیے بھی بعض اوقات ٹائم کم رہ جاتا ہے، اور دعاؤں کے لیے بھی، اور خاص طور پر بچوں والی مائیں، جو چھوٹے بچوں والی، وہ تو ہارڈلی نماز کے اندر یا نماز کے باہر کوئی دعائیں مانگ سکتی ہیں، کیونکہ ٹانگوں کے چمٹے میں ہوتے ہیں یا آگے آ کے لیٹ جاتے ہیں، یا بڑے بھی ہو جائیں تو جا کے کچن میں کھڑے ہو جاتے ہیں اور آوازیں لگانے لگتے ہیں کہ جلدی آئیں. یا پھر آپ کو یہ ہوتا ہے کہ اگر میں وقت پہ نہ اٹھی تو انہوں نے کچھ کام خراب کر دینا. آج کل خاص طور پہ افطار کے فوراً بعد مغرب ہوتی ہے، آپ کو جور کہتے ہیں، پانی پیتے ہیں، نماز شروع کر دیتے ہیں. اب آپ کا دل ہوتا ہے تھوڑا سا سکون سے نماز پڑھے، لیکن سارے تو ایسے سکون سے نہیں پڑھتے، ان کو تو بھوک لگی ہوتی، پھر آپ کو سرو کرنا ہوتا ہے، تو آپ کو سب کی ٹیک کیئر کرنی ہوتی. پھر اس وقت دل چاہتا ہے کہ کیا مانگ لیں، کچھ تو مانگیں، کیونکہ سارے دن کے روزے کے بعد ایک اس نماز کی کیفیت بھی بڑی اچھی ہوتی ہے. تو اس وقت یہ دعا مانگ کے اٹھ جائے، لمبی نہ مانگے کہ گھر والے ناراض ہونے لگے. تو بہت سے اوقات ایسے ہوتے ہیں کہ جس میں ہمارے پاس کوئی نیکی کا کام کرنے کا بہت مختصر سا وقفہ ہوتا ہے، ایسے اوقات کو استعمال کر لیا کریں ایسی جامع دعاؤں کے ساتھ. پھر اسی طرح عافیت کی دعا مانگنا، یہ بھی دنیا اور آخرت کی بھلائیاں مانگنے میں سے ہے. حضرت انس سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں میں سے ایک ایسے شخص کی، بیمار شخص کی عیادت کی جو لاغر ہو کر چوزے کی طرح ہو گیا تھا، بالکل سکڑ سا گیا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے فرمایا، کیا تم اللہ سے کسی چیز کی دعا کرتے تھے یا اس سے کچھ مانگا کرتے تھے؟ اس نے کہا، جی ہاں، میں کہتا تھا، اے اللہ تو مجھے آخرت میں جو سزا دینے والا ہے وہ دنیا میں ہی دے دے. اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سبحان اللہ، تم میں اتنی طاقت نہیں، تم اس کی استطاعت نہیں رکھتے، تم نے یہ کیوں نہ کہا، اللہم آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. یاد رکھیے، یہ دعا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہم کے ساتھ آتی ہے، اور قرآن میں ربنا کے ساتھ آتی ہے. ان دونوں میں سے جو بھی آپ، کیونکہ یہ نہ ہو کہ پھر آپ پوچھیں یہ پڑھیں یا وہ پڑھیں، جو بھی آپ کا دل چاہے پڑھیں. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کے لیے دعا کی جو اتنا کمزور ہو گیا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے اس کو شفا عطا کر دی. یہ دعا اس لحاظ سے بھی بڑی اہم ہے کہ رکن یمانی اور حجر اسود کے درمیان مانگی جاتی، تھوڑا سا فاصلہ ہوتا ہے نا، رش تو الحمدللہ بڑا بھی ہو جاتا ہے، لیکن ویسے وہ تھوڑی سی جگہ ہوتی، تو اس میں انسان اگر پوری توجہ کے ساتھ یہ دعا مانگ لیتا ہے تو گویا وہ سب کچھ مانگ لیتا ہے. اب دیکھیں، ہمارے دین نے ہم سب کے لیے، ہم جیسے کمزور لوگوں کے لیے کتنی رعایت اور سہولت رکھی ہے. جن کے حافظے کمزور ہوں، جنہیں بہت ساری دعائیں یاد نہ ہوں، جو بہت کچھ نہ مانگ سکتے ہوں، وہ کم از کم اتنی دعا یاد کر کے چلے جائیں. یہ تو ہر حاجی پک کر سکتا ہے، یعنی ان پڑھ سے ان پڑھ، کمزور سے کمزور حافظے والا ایک یہ دعا سیکھ کے چلا جائے اور یہ بھی مانگتا رہے، تو گویا سبھی کچھ اس نے مانگ لیا. ابن رجب کہتے ہیں کہ سلف صالحین ایام تشریق میں اس دعا کو کثرت سے مانگنا پسند کرتے تھے، یعنی جب کہ حج کے مناسک ختم ہو جاتے تھے اور منا کے دنوں کے جو باقی دن ہوتے ہیں. اور عطا کہتے ہیں کہ جو شخص بھی حج کر کے اپنے وطن واپس جانے لگے اور جب وہ اپنے اہل و عیال کی طرف متوجہ ہو تو یہی دعا پڑھے. امام نووی کہتے ہیں، یہ دعا مطلق ہے، اس کی کوئی حد نہیں، تو یہ دعا ہر وقت اور ہر لمحے کی جا سکتی ہے، اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے یہی مانگ سکتے ہیں، نماز میں، نماز کے علاوہ دیگر اوقات میں،
دعا کو شروع کرتے وقت، دعا کے اندر، مریض کی شفا کے لیے بھی اور باقی مواقع پر بھی، قبولیت کے اوقات میں، یعنی ہر ہر موقع پر آپ یہ دعا پڑھ لیں. یعنی یہ دعا تو ہم میں سے ہر ایک کو لازمن زبانی یاد ہونی چاہیے تاکہ جب دل چاہے اس کو پڑھ لیں. تو بہرحال جو بھی اس کو پڑھے گا اور جتنی آپ کوشش کریں گے، محنت کریں گے اور اس کے ساتھ ساتھ نیک اعمال کریں گے، اللہ تعالیٰ دعائیں سنے گا. اور پھر آپ دیکھیے کہ اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر ایک کی سنتا ہے، تو صرف دنیا مانگتا اور کوئی دنیا اور آخرت دونوں مانگتا، من الناس، لوگوں میں سے، یہ نہیں کہا مومنوں میں سے، جو بھی مانگے گا اس کو ملے گا. لیکن آخرت کی بلائیاں تو جو آخرت پر ایمان رکھتا ہے اسی کو ہی نصیب ہوگی. بہرحال اللہ سبحانہ وتعالی بندوں سے جلد حساب لینے والا ہے اور قیامت کے دن بیک وقت وہ سب سے حساب لے سکتا ہے. اللہ کی قدرت بہت بڑی ہے اور دنیا میں بھی اس کو بندوں کا حساب لیتے ہوئے دیر نہیں لگتی، اس لیے ہر موقع پر، ہر تکلیف کے موقع پر اسی کی طرف پلٹنا چاہیے. اس دعا سے ایک اور بات بھی پتہ چلتی ہے کہ دنیا سے زیادہ آخرت کا حصہ ہے اس دعا میں. دعا کا ایک حصہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنا، اور دوسرا حصہ وفی الآخرت حسنا وقنا عذاب النار. آخرت کے لیے دو چیزیں مانگی گئی ہیں. پھر آپ دیکھیے ربنا کہہ کر دعا شروع کی گئی ہے، یعنی اللہ تعالی کے نام اور رب کے ساتھ، اس کی صفت ربوبیت کے ساتھ. اور پھر اس دعا سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ مانگنے والا جو ہے وہ بلند عزائم رکھتا ہے، بڑی سوچ کا مالک ہے. یہ بھی یاد رکھیے کہ آخرت کے ساتھ ساتھ دنیا مانگنے میں کوئی برائی نہیں ہے، کہ ہمیں خود سے کھا دیا گیا ہے. یعنی بعض لوگ ایکسٹریمسٹ ہوتے ہیں، جب دین کی بات کرتے تو دنیا کو بالکل بھول جاتے ہیں، اور بعض لوگ آئیڈیلسٹ ہوتے ہیں، دنیا بھی آئیڈیل ہو جائے اور آخرت بھی. تو بات یہ ہے کہ دنیا کبھی بھی آئیڈیل نہیں ہو سکتی. دنیا تو دب سی دنیا ہے، گٹیا ہے، کم تر ہے، وہ آخرت کے مقابلے میں تو پانی کا قطرہ بھی نہیں ہے. تو اس لیے یہاں انسان کو جو کچھ ملا ہے وہ دراصل آخرت کمانے کے لیے ملا ہے. یعنی آپ دنیا میں اچھی صحت، مال، رزق، ہر چیز کیوں مانگے؟ تاکہ یہ چیزیں زیادہ ہوں گی تو اس سے آپ کی آخرت میں زیادہ کنٹریبیوشن ہو سکے گی. ورنہ دنیا میں جتنا کچھ انسان کو ملتا ہے وہ سب کچھ استعمال نہیں کر سکتا، سب کچھ نہیں آپ استعمال کر سکتے. یعنی اگر آپ نے مانگ بھی لیا اور دنیا کٹھی بھی ہو گئی آپ کے پاس، آپ کو دنیا میں 10 گھر مل گئے رہنے کے لیے، کہاں کہاں رہیں گے؟ ایک ہی گھر میں رہیں گے نا، ورنہ زندگی پراگندہ ہو جائے گی، پریشان حال ہو جائیں گے. کچھ لوگ ہوتے ہیں نا، وہ کبھی یہاں رہتے ہیں، کبھی وہاں رہتے ہیں، کبھی کہیں جاتے ہیں، کبھی کہیں جاتے ہیں، کہیں چین ہے نہیں ان کو، کیونکہ زندگی میں مقصد کوئی نہیں ہے. ایک جگہ گھبرائے تو دوسری جگہ چل پڑے. تو دنیا کا حال تو یہ ہے کہ نہ ہو تب بھی مشکل، زیادہ ہو جائے تب بھی مشکل، ایک ٹانگ ادھر ایک ادھر. تو انسان کو دنیا مانگتے ہوئے جو بھی وہ دنیا کا حصہ مانگے گا برا نہیں سوچنا چاہیے، برا نہیں فیل کرنا چاہیے کہ ہائے میں دنیا مانگ رہا ہوں، ہائے یہ اچھا نیک انسان ہے، عابد، زاہد، پائس، یہ دنیا میں مانگتا ہے. ہاں دنیا مانگتے ہیں، کیوں؟ اس لیے تاکہ دنیا میں ذلیل و خوار نہ ہو لوگوں کے ہاتھوں. اور دنیا اچھی ہوگی تو اس سے آخرت بھی اور اچھی ہو جائے. زیادہ مال ہوگا، زیادہ صدقہ خیرات کریں گے، زیادہ اچھی صحت ہوگی، زیادہ عبادت کریں گے، زیادہ روزے رکھیں گے، زیادہ نیکی کے کام کریں گے، زیادہ اولاد ہوگی اور پھر وہ نیک بھی ہوگی تو زیادہ صدقہ جاریہ ہوں گے. یعنی جو چیز بھی آپ کی یہاں زیادہ ہوگی دنیا کی اور آپ اس کو صحیح سے استعمال کریں گے تو وہ اتنا ہی زیادہ آپ کا آخرت کا حصہ بڑھتا چلا جائے گا. لیکن اگر کوئی شخص یہ ساری چیزیں صرف دنیا کی خاطر مانگتا ہے تو پھر نقصان ہے. یعنی وہ مال جو صرف دنیا کے کام آئے، وہ عزت جو صرف دنیا کی حد تک ہو، یہ پھر خسارے کا سودا ہے. اور اگر انسان اپنی دینداری کا بھی اظہار کرتا ہے لیکن اس کے پیچھے بھی نیت خراب ہے کہ اس کو عزت ملے، شہرت ملے، اس کا نام ہو، اس کو لوگ پسند کریں، لوگ اس سے محبت کریں، اس سے پھر آخرت میں بھی کچھ نہیں ملنے والا. تو اس لیے انسان کو حسنہ مانگنی چاہیے اور اس میں نیت پھر آخرت کمانے کی ہونی چاہیے. اور یہ بھی ہے کہ اپنی دعاؤں میں رغبت اور رہبت، امید اور خوف دونوں چیزیں شامل ہونی چاہیے، جیسے اس دعا کے اندر ہے. اور آپ دیکھیے کہ قرآنی دعائیں جو ہیں وہ بڑی ہی جامع دعائیں ہیں اور اس میں تمام مقاصد پورے ہوتے ہیں جن کی انسان اپنی دنیا اور آخرت کی فکر کرتا ہے. ہاں، ان آیات سے یہ پتہ ضرور چلتا ہے کہ صرف دنیا طلب کرنے کی مذمت، صرف دنیا مانگنا برا ہے، کیونکہ دنیا کو آخرت پر ترجیح نہیں دینی چاہیے. لیکن ہماری کمزوری یہی ہے، بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرت خیر و ابقا. تم دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو حالانکہ آخرت کہیں بہتر اور زیادہ باقی رہنے والی ہے، اور آخرت کے مقابلے میں دنیا ہے بھی بہت قلیل. اگر آپ نے صرف دنیا مانگی اور بہت دنیا بھی مل گئی آپ کو، پھر بھی بہت تھوڑی ہے، کیونکہ قل متاع الدنیا
قلیل والآخرة خیر لمن اتقا، آخرت تو تقوی کے ساتھ ملے گی اور دنیا کی متاع تو جتنی بھی مل جائے وہ کم ہی ہے، کیونکہ ختم ہونے والی ہے، دنیا عارضی ہے اور آخرت ہمیشگی کا گھر ہے، اور اصل زندگی آخرت ہی کی زندگی ہے۔ وما هذه الحياة الدنيا الا لهو ولعب وان الدار الاخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون، اور دنیا کی یہ زندگی نہیں مگر ایک دل لگی اور کھیل، اور بے شک آخری گھر یقیناً وہی اصل زندگی ہے، یعنی دنیا میں 100 سال بھی مل جائے تب بھی ختم ہو جائیں گے، لیکن آخرت میں زندگی کبھی ختم نہیں ہوگی، زندگی تو وہ ہے جو کل شروع ہوگی، یقیناً وہی اصل زندگی ہے۔ لو کانو یعلمون، کاش وہ جانتے ہوتے۔ انسان دنیا کے تھوڑے متاع پہ خوش ہو جاتا ہے، چھوٹی سی کوئی کامیابی ملتی ہے، چھوٹی سی کوئی چیز مل جاتی، آپ سے باہر ہونے لگتا ہے، گھمنڈ کرنے لگتا ہے، لیکن دنیا کی جو بھی چیز ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وما الحیاۃ الدنیا فی الآخرۃ الا متاع، وہ تھوڑے سے سامان کے سوا آخرت میں کچھ بھی نہیں، یعنی دنیا میں جو کچھ کمایا اگر اس سے آخرت نہیں بنائی تو سمجھے سب فنش، ہر چیز ختم۔ آخرت کو چھوڑ کر صرف دنیا کو محبوب رکھنا جو ہے یہ غفلت کا باعث ہو جاتا ہے، یعنی جو شخص دنیا میں ہوتے ہوئے آخرت نہیں سوچتا وہ غافل شخص ہے، اور جو صرف دنیا چاہتا ہے اس کو آخرت میں کچھ نہیں ملتا۔ وما له في الآخرة من خلاق، سورة الاسراء میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا، جو شخص اس جلد ملنے والی دنیا کا ارادہ رکھتا ہے ہم اس کو اس میں جلدی دے دیں گے، جو چاہیں گے سب کچھ نہیں جتنا ہم چاہیں گے، اور جس کے لیے چاہیں گے سب کو بھی نہیں دیں گے جو بھی یہ مانگ رہے ہیں، پھر ہم نے اس کے لیے جہنم تیار کر رکھی ہے جس میں وہ داخل ہوگا مذمت کیا ہوا دھتکارا ہوا۔ کیوں؟ کیونکہ اس کی ساری کوششوں طلب تڑپ محبت کا فوکس صرف دنیا تھی، تو دنیاوی غرض سے اگر کوئی شخص عمل کرتا ہے، نیک عمل بھی چاہے کرے لیکن دنیا حاصل کرنے کے لیے، تو ایسے شخص کو آخرت میں کچھ حصہ نہیں ملے گا۔ لیکن اگر کوئی شخص آخرت کو حاصل کرنے کے لیے دنیا کے کام بھی کرتا ہے تو اس کی دنیا میں سے بھی آخرت کو حصہ مل جائے گا، لیکن محض دنیا کی خاطر نیک اعمال کرنے والے آخرت میں خسارے میں ہوں گے۔ اور اس کے لیے وہ حدیث ہے مشہور، ام سلمہ کہتی ہے میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا ہشام بن مغیرہ صلہ رحمی کرتا تھا، مہمانوں کی میزبانی کرتا تھا، غلاموں کو آزاد کرتا تھا، کھانا کھلاتا تھا، اگر وہ اسلام کا دور پاتا تو مسلمان بھی ہو جاتا، کیا یہ اعمال اس کو فائدہ دیں گے؟ آپ نے فرمایا نہیں، وہ تو یہ سب کچھ دنیا کے لیے دیتا تھا تاکہ دنیا میں اس کا چرچا ہو، اس کی شہرت ہو، وہ دنیا کی تعریف چاہتا تھا۔ اس نے ایک دن بھی یہ نہیں کہا رب اغفر لی خطیئتی یوم الدین، اے میرے رب بدلے کے دن میری خطاؤں کو معاف کر دینا۔ تو ہونا کیا چاہیے؟ اس طرح کے جتنے بھی ہم کام کریں، چیریٹی کے کام کریں، لوگوں کی خدمت خیال رکھیں، ساتھ ہی دل دل میں دعا کرتے رہیں اور دل کا دھیان اس طرف رہے کہ اللہ اس کا صلہ مجھے آخرت میں عطا کرنا اور اس کے بدلے میرے گناہ معاف کر دینا۔ یعنی صدقہ کرنے کی ایک نیت کیا ہونی چاہیے؟ کہ اللہ اس کے بدلے میرے گناہ معاف ہو جائیں، کیونکہ صدقہ گناہوں کی آگ کو ٹھنڈا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کے غضب کو ٹھنڈا کرتا ہے کہ جو بندے پہ بھڑکتا ہے گناہوں کی وجہ سے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس امت کو عظمت و رفعت، دین و نصرت اور زمین میں اقتدار کی خوشخبری دے دو، یعنی یہ امت بہت اوپر بھی جائے گی، سو جو ان میں سے آخرت کا عمل دنیا کے لیے کرے گا اس کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہوگا، یعنی تمہیں دنیا ملے گی لیکن ایسا نہ ہو کہ آخرت والے اعمال بھی دنیا کمانے کے لیے کرنے لگو۔ سورۃ نازعات میں آتا ہے فَأَمَّا مَن طَغَى وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى، جس نے سرکشی کی دنیا کی زندگی کو ترجیح دی تو جہنم اس کا ٹھکانہ ہوگی۔ دنیا کی طلب انسان کو بعض وقت گمراہی کے راستے پر لے جاتی ہے، یعنی انسان اللہ کے راستے پر نہیں چل سکتا جب اس کی دنیا کی خواہشات بڑھ جاتی ہیں، اور بعض اوقات وہ دنیا سے ایسی محبت کرنے لگتا ہے کہ آخرت کے بارے میں کوئی ذکر بھی کر دے تو اس کو برا لگتا ہے کہ آپ ہر وقت موت کی باتیں کرتے ہیں، جنت کی باتیں کرتے ہیں، جہنم کی باتیں کرتے ہیں، تو محض دنیا طلب کرنے سے آخرت کا نقصان ہو جاتا ہے، دل ٹیڑے ہونے لگتے ہیں، نیت خراب ہونے لگتی ہے نا انسان کی۔ اور پھر جو لوگ دنیا سے محبت کرتے ہیں وہ بز دل ہو جاتے ہیں، ان کو موت سے ڈر لگنے لگتا ہے، چھوٹی چھوٹی پریشانی، چھوٹے چھوٹے حادثے ان کو خوف زدہ کر دیتے ہیں، یعنی چھوٹا سا بھی نقصان ہوتا ہے تو ان کے اوپر پہاڑ بن کے گرتا ہے، کیونکہ ان کو کیا ڈر لگ جاتا ہے کہ ہماری دنیا بگڑنے لگی۔ لیکن جس شخص کو آخرت کا غم لگ جاتا ہے نا، دنیا میں اس کا کوئی بڑے سے بڑا بھی نقصان ہو تو وہ کیا سوچتا ہے، دنیا ہی تو ہے، حقیر متاع ہی تو ہے، اگر اس پہ صبر کے بدلے اللہ اسے آخرت میں بہتر دے دے تو میں اسٹل خسارے میں نہیں ہوں، میرا کچھ بھی نہیں گیا۔ اولاد کا نقصان ہو، جان مال کسی بھی چیز کا، ہر چیز میں مومن کیا کہتا ہے انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ چیز گئی ہے ہم بھی اللہ کے ہیں،
ہمیں بھی چلے جانا ہے، تو وہ اس کا غم لگا کر نہیں بیٹھ جاتا، وہ غم پالنے نہیں لگ جاتا، وہ پھر بھی اٹھتا ہے اور کچھ کرتا ہے، کیونکہ اس نے بھی آگے جانا ہے. صرف جانے والوں کے غم میں روتے رہنا ہی عقل مندی نہیں، کیونکہ ہم نے بھی جانا ہے، وہ چلے گئے اپنا کما کے، ہمیں بھی کچھ کمانا ہے، تو اس وقت کو ادھر ادھر ضائع نہیں کرنا. پھر اسی طرح یہ ہے کہ دنیا کی حقیر چیزوں کے بندے نہیں بننا چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہلاک ہوا درہم کا بندہ، ہلاک ہوا دینار کا بندہ، ہلاک ہوا منقش چادر کا بندہ، یعنی زیب و زینت والے کپڑے کا شوق. اگر اسے مل جائے تو راضی، نہ ملے تو ناراض، اللہ سے بھی ناراض، بندوں سے بھی ناراض. یہ ہیں مال کے بندے. اللہ کرے یہ ہلاک ہو جائے، سر نگو ہو کر گر پڑے، اگر اسے کانٹا چوبے تو کوئی نہ نکالے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے بندے کے لیے بد دعا کی. ابن عباس کہتے ہیں، اللہ نے دنیا کو تین حصوں میں تقسیم کیا ہے، ایک حصہ مومن کے لیے، ایک حصہ منافق کے لیے، اور ایک حصہ کافر کے لیے. وہ کہتے ہیں مومن آخرت کے لیے زیادہ راہ لیتا ہے، یعنی مومن جتنی دنیا اس کے پاس زیادہ آتی ہے اتنی وہ آخرت بنا لیتا ہے، منافق اس دنیا سے دنیا کی زینت اختیار کرتا ہے. یعنی منافق کے پاس جب مال و دولت آتا ہے تو وہ کیا سوچنے لگتا ہے، اور زیادہ گھر کی ڈیکوریشن کیسے کر لوں، اور زیادہ لباس مہنگا کیسے خریدوں. یعنی وہ اپنے مال کا ایک بڑا حصہ صرف دنیا کی زیب و زینت میں ہی لگاتا چلا جاتا ہے، اور کافر خوب عیش کرتا ہے، بس دنیا اس کے لیے عیش و عشرت کا مقام ہے، دنیا اس لیے کماتا ہے تاکہ دنیا میں عیش کر سکے. اور آپ اپنے آگے پیچھے دائیں بائیں ہر طرف دیکھتے ہیں کہ لوگ بہت سا کام، بہت سی محنت کیوں کرتے ہیں، تاکہ ایک لگژریس لائف گزار سکیں. لگژریس لائف ایک ہوتی ہے ضرورت کی زندگی، کہ اللہ تعالیٰ مشکل سے بچا کے آسانی والی زندگی دے، تاکہ انسان اپنی عبادت، اپنے کام، اپنے سارا کچھ اچھے سے کر سکے. اور ایک ہے عیش و عشرت والی زندگی، کہ زیادہ کام ہو تاکہ زیادہ عیش و عشرت ہو. اور یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ ایسے لوگوں کا جو آخرت سے غافل ہو کر جیتے ہیں، ان کے مال کا بڑا حصہ کہاں جاتا ہے، سوچیے کہاں جاتا ہے، انٹرٹینمنٹ. یعنی کھانا صرف ضرورت کا کھانا نہیں، بلکہ کھانے میں ایسی چیزوں کا انتخاب جو صرف ایک زبان کا ٹیسٹ ہو یا ایک انٹرٹین کرتی ہوں. پھر اس کے بعد اوقات اگر فارغ ہیں تو وہ کس کام میں جاتے ہیں، ویکیشنز. اور ویکیشنز میں بھی ایسی جگہوں کا انتخاب جہاں نہ انسان اپنی نگاہوں کی حفاظت کر سکے اور نہ ہی اپنے دین کی حفاظت کر سکے. اور پھر اسی طرح لباس اور باقی چیزیں. تو مومن دنیا کی عیش و عشرت کے پیچھے نہیں ہوتا، وہ اپنے وقت کو قیمتی سمجھتا ہے. وہ اگر ویکیشن پر جاتا بھی ہے تو غور و فکر کے لیے وہ ایسی جگہوں کا انتخاب کرتا ہے کہ جہاں وہ جا کر اپنے ایمان میں اور اضافہ کر کے آئے، جہاں وہ کچھ نیا سیکھ کر آئے. یعنی مومن کے لیے کہیں ویکیشن پہ جانا منع نہیں ہے، بلکہ کہا گیا سیرو فی الارض، زمین میں چلو پھرو، دیکھو کیسے ہوا پچھلی قوموں کے مجرموں کا انجام، چلو پھرو، اللہ کی نشانیوں پر غور کرو. ایسی ویکیشن منع نہیں ہے، کیونکہ اس میں ہم کس کے لیے حصہ لے رہے ہیں، آخرت کے لیے حصہ لے. لیکن اگر صرف عیش و عشرت، جیسے وہ لوگ جن کے دل اللہ کے خوف سے خالی ہوتے ہیں، ویسی جگہوں پر زنا اور شراب اور ہر طرح کے حرام کام کرنے کے لیے ان کو کھلی چھٹی ملتی ہے، تو اس چیز کی پوچھ ہوگی، اس پہ پکڑ ہے. اور ایک اور بہت سوچنے کی بات، وہ کیا؟ مالک بن دینار کہتے ہیں، آپ دنیا کے لیے جتنا غم کریں گے اسی حساب سے آپ کے دل سے آخرت کی فکر نکل جائے گی. کیونکہ ایک دل ہے نا، آپ نے اس میں کیا بھرنا ہے، اگر دنیا کا غم بھر لینا ہے تو آخرت کا غم نکل جائے گا. جتنا جتنا دنیا کا غم بھرے جا رہے ہیں بھرے جا رہے ہیں، آخرت کا غم نکلے جا رہا ہے نکلے جا رہا ہے. اور اگر آپ آخرت کا غم لگا لیں گے تو دنیا کا غم نکلنا شروع ہو جائے گا. دنیا کے غموں سے نبٹنے کا یہی طریقہ ہے، ورنہ یہ دنیا اپنے ہر اچھے برے طریقے سے آپ کو غمگین ہی کرتی. بہت ساری نعمتیں مل جائیں وہ بھی غمگین کر دیتی ہیں، یہ پرانی ہو جائیں گی، یہ ختم ہو جائیں گی، ان چیزوں کا ملنا بھی غم. اولاد مل جاتی ہے تو یہ تھوڑی ہوتا ہے کہ صرف آپ خوش ہوتے ہیں، جتنے خوش ہوتے ہیں اسے دس سے زیادہ فکر کرتے ہیں اور غمگین بھی ہوتے ہیں. اسی طرح مال، کوئی دنیا کی کوئی بھی چیز لے، ہے جو گھٹیا، ادنا، کم تر، تو پھر اس کی کوئی بھی چیز غم، رنج، فکر کانٹوں سے پاک نہیں ہے. یہاں ہر چیز کے ساتھ مسائل ہیں، اس لیے پھر انسان آخرت کا فکر لگا لے، آخرت کا غم لگا لے. اور جب آخرت کے غم ہوں گے تو انسان کہے گا یہ دنیا یہ چار دن کی بات ہے، مشکل وقت گزر جائے گا، نکل جائے گا، ختم ہو جائے گا. دنیا میں نہ کوئی بیماری ہمیشہ رہنے والی ہے، نہ کوئی مسئلہ ہمیشہ رہنے والا ہے، نہ کوئی بھوک افلاس ہمیشہ رہنے والا ہے، کچھ بھی ہمیشہ رہنے والا نہیں. یہ سب کچھ موت کے ساتھ ختم ہو جائے گا. لیکن موت کے بعد کوئی مسئلہ پیش آ گیا تو آپ اکیلے ہیں بھگتنے کے لیے، وہاں کوئی ساتھ نہیں، اور وہ ختم بھی نہیں ہونے والا، وہ پھنس گئے مصیبت میں. ایک جنازہ جا رہا تھا تو آپ نے فرمایا مستریح ہوں اور مستراح ہوں، مستریح یا راحت پانے والا، مستراح جس سے راحت پائی جائے،
مستریح مومن ہوتا ہے جو دنیا کے غموں، فکروں، پریشانیوں، تکلیفوں، بیماریوں، ہر چیز سے نجات پا کر اللہ کی رحمت میں ڈھانپا جاتا ہے. آگے اس کے لیے فرشتے استقبال کرنے والے، نورانی شکلوں والے، اس کی جان نکالنے والے، اس کو روح و ریحان ان کی خوشخبری دینے والے. قبر اس کے لیے بہت وسیع باغ کی طرح، اور اس کے لیے آرام اور راحت اور نعیم، اور پھر رب کی رضا کی خوشخبری، جنت کا دکھا دیا جائے گا. مستریح، دنیا میں نہیں جانا واپس، غموں کا گھر وہ دنیا میں رہنے کو پسند ہی نہیں کرے گا. ہاں سوائے ایک کے، جو شہید ہو کر آئے، وہ کہ ایک دفعہ بھیجے وہی لذت پا کر آؤں اللہ کی راہ میں جان دینے کی جو پہلے پائی تھی. باقی وہاں جس کو اچھا استقبال مل گیا، بس اس کی تو عیش ہو گئی. اب عیش ہی عیش ہے. پھر قیامت کے دن اٹھے گا، وہاں راحت ہے، اللہ تعالیٰ سے ملاقات انتہائی خوشگوار ہے. اور پھر اس کے بعد حساب کتاب، میزان پہ، حوض کوثر پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہے. پل صراط میں آنکھ چپکتے گزر گئے، پھر آگے جنتیں، راحتیں، نعمتیں، اللہ کا دیدار، کیا کچھ ہے مومن کے لیے. مستریح. اور دوسرا ہے مستراح. وہ کون ہے جو مرتا ہے تو لوگوں کو سکون ملتا ہے، لوگوں کی زندگی آرام میں آتی ہے، کیونکہ اس نے اتنا فساد مچایا ہوا ہوتا ہے فرعون کی طرح دنیا میں، کہ جب ایسے فرعون دنیا سے جاتے ہیں، ایسے فسادی لوگ دنیا سے جاتے ہیں، ایسے فسادی لوگ گھر سے نکلتے ہیں تو گھر والے شکر کرتے ہیں، اللہ تیرا شکر ہے تو انہیں اٹھا لیا اس بندی بندے کو، ہماری جان آسان ہو گئی. ایسے نہ بنے کہ لوگ آپ کے مرنے کی دعائیں کرنے لگے. لوگوں کے فائدے کے بنے، لوگوں کے کام کے بنے. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کی زندگیاں گھر والوں نے حرام کی ہوئی ہوتی ہیں، اور بعض اوقات صرف ایک خاتون یا ایک مرد کی وجہ سے وہ زندگی حرام. ابیوسو ہسبینڈ، یعنی کوئی کام سیدھا نہیں، کوئی بات سیدھی نہیں، ہر بات پہ گالیاں، گلوچ، مار کٹائی، لڑائی، جھگڑے. ہم یقین کریں اس وقت روزے سے ہوں، یعنی شاید ہی کوئی دن، یا پھر شاید ہی کوئی ویک ایسا جاتا ہے کہ جس میں اس قسم کی باتیں نہ سننے کو ملے، کہ جس میں خواتین اپنے ہسبینڈز کی برائیاں اور ان کی تکلیفیں، یا ساس کی برائیاں، یا کسی اور کی، یعنی لوگوں کو ہی دکھی اور پریشان کر کے رکھا ہوا ہے. لوگوں نے لوگوں کی زندگیاں حرام کی ہوئی، گھر میں لڑائیاں، بچوں کی طرف سے پریشانیاں، لگتا ہے کہ کوئی گھر خالی نہیں ہے اس سے. لوگوں کو آخرت بھول گئی ہے، اسی لیے وہ اپنی زبان سے دوسروں کو تکلیف دیتے ہیں، اسی لیے وہ دوسروں کے اوپر ظلم ڈالتے ہیں، اسی لیے بدتمیزی اور بد اخلاقی کرتے ہیں کہ کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں ہے. اگر انہیں اللہ کا ڈر ہو، اللہ کا تقویٰ ہو، انہیں فکر ہو کہ قبر میں بھی جانا ہے، فرشتے نے جان لینے بھی آنا ہے، اور ایسا بے بس ہو کے پڑا ہوگا کہ کوئی بھی مدد نہیں کرے گا، تو رہ جائے گا یہ سارا دنیا کا ساز و سامان. بعض اوقات صرف مال کے پیچھے جھگڑے ہیں، بہن بھائی، خون کے رشتے آپس میں کٹے ہوئے اور ایک دوسرے پہ مقدمے کر رہے ہیں، ایک دوسرے سے لڑائیاں کر رہے ہیں. یعنی حد ہی ہو گئی ہے فتنے فساد کی، کہ آپ جدھر نظر اٹھا کے دیکھتے ہیں، جس بندے کے پاس بیٹھتے ہیں، وہیں کوئی نہ کوئی ایسے ظلم کی داستانیں ہیں. ہم کدھر کو جا رہے ہیں؟ ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہمیں اپنی آخرت بھولی ہوئی ہے. اس لیے یہ سب کچھ ہے، چھوٹے سے دنیا کے حقیر مال و متاع کے لیے آپس کی لڑائیاں ہو رہی ہیں. تو بہرحال جو دنیا کا غم لگاتا ہے وہ آخرت سے غافل ہو جاتا ہے، اور جو آخرت کا غم لگاتا ہے وہ دنیا کے غم سے آزاد ہو جاتا ہے، اور خاص طور پر جو ہی موت آتی ہے مستریح. اس لیے مومن جو ہے وہ موت کی تیاری کرتا ہے، فکر کرتا ہے کہ وہاں پریشانی نہ ہو، لیکن اس کو ایک پل خوشی بھی اندر سے ہوتی ہے کہ جانے سے فائدہ ہی ہے اگر اللہ تعالیٰ لے جاتا ہے. لیکن جو شخص دنیا سے محبت کرتا ہے، اس کو دنیا چھوڑنے کا بھی بڑا غم ہے کہ میں دنیا چھوڑ آیا، وہ جس کو میں نے دن رات کمایا، وہ میرے کاروبار، وہ میرے بزنس، وہ میری جابیں، وہ میرے مال، وہ میرا بینک بیلنس، وہ کدھر گیا سب کچھ. یعنی ایک وہ شخص ہے جس کو ڈاکٹر کہتے ہیں مسافر کے پاس 2 مہینے ہیں، اور اس نے اپنی آخرت کے لیے تیاری کی ہوتی ہے، تو وہ سکون سے ان 2 ماہ کو گزارتا ہے اللہ کا ذکر کرتے ہوئے، اللہ کا یاد کرتے ہوئے. اور ایک وہ شخص ہے جس نے صرف دنیا میں اپنا سب کچھ لگایا ہوتا ہے، جب اس کو موت کی خوشخبری کوئی دے دیتا ہے کہ اب تو آپ کے پاس گنے چنے دن ہیں، تو اس کو یہ غم پھر بھی کم ہوتا ہے کہ آگے کیا ہونا ہے میرے ساتھ. اس کو پھر یہ غم ہوتا ہے کہ میرے پیچھے اس مال کا کیا ہو، ہائے افسوس میں اس سے فائدہ نہ اٹھا سکا، جس کے لیے میں نے چوری کی، ڈاکے ڈالے، لوگوں کے مال غصب کیے، حرام کھایا، اور ظلم اور زیادتی کے ساتھ میں نے اپنی زندگی گزاری. تو اس لیے ابھی وقت اور مہلت ہے ہمارے پاس، ہم اپنے رویوں کو ٹھیک کر لیں، ہم صبر سے کام لیں، ہم اپنے اخلاق کو اچھا کر لیں، اور ہم اپنی آخرت کو کسی قیمت پر نہ جانے دیں. جو ہمارا حصہ نہیں بنتا، جو ہمارا مال نہیں، اس کے اوپر ہم نظر ہی نہ رکھیں. ظلم اور زیادتی کے ساتھ کسی کا مال ہتھیانے کی کوشش نہ کریں، جھوٹ بول کر کسی سے کچھ حاصل نہ کریں، اور اگر سچ بول کر اپنا بھی کچھ جاتا ہے تو جو رزق آپ کی قسمت میں ہے وہ آپ کے پاس آئے گا. مومن کا یہ یقین ہوتا ہے کہ موت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک میں اپنا رزق پورا نہیں کر لوں. تو بہرحال ہمیں یہ دعا کرتے رہنا چاہیے کہ اللہ دنیا میں بھی اچھا دے، آخرت میں بھی اچھا دے، دونوں جگہ ہماری بھلائی ہو، لیکن آخرت مقصد اول
اور دنیا مقصد ثانی ہو، یعنی ترتیب یہ ہو، یعنی اللہ کی رضا، آخرت کا ثواب اور اس کے ساتھ ساتھ دنیا میں بھی ایک اچھی عزت والی زندگی ہو، آرام والی زندگی ہو کہ جس میں انسان کو فائدہ ہو۔ اب یہ جو حسنہ ہے نا، تو بعض اوقات ہم سمجھتے ہیں کہ حسنہ سے مراد صرف نعمتوں کا ملنا ہے نا، ہاں اس کے ساتھ اللہ کی اطاعت کی توفیق ہونا یہ بہت بڑی حسنہ ہے۔ مثلا آپ اپنے والدین کے خدمت گزار ہیں، ان کے فرما بردار ہیں، آپ اپنے گھر میں ایک امن سکون قائم کیے ہوئے ہیں، آپ اپنے شوہر کے مددگار ہیں، آپ اپنے بچوں کی خدمت کرتے ہیں اور خوش دلی سے، یاد رکھیں یہ کام سب کو کرنے پڑتے ہیں کسی نہ کسی درجے میں، تھوڑا یا زیادہ، لیکن ایک وہ ہے جو خوشی سے کرتا ہے، اجر کی نیت سے کرتا ہے، اور ایک وہ ہے جو مارے بندے کرتا ہے اور کر کے ضائع کرتا ہے، کام کر کے تھک گئے، چار سنائی اس کو، چار سنائی اس کو، سب ضائع، کوئی فائدہ نہ ہو۔ تو یہ حسنہ کیا ہے کہ آپ کو اخلاق حسنہ نصیب ہو۔ جب ہم مانگتے ہیں ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ، ساری بلائیں اچھا اخلاق دے اللہ، تاکہ ہم تھکے بھی تو تیری خاطر صبر کریں، ہمیں کوئی تکلیف پہنچے تو تیری خاطر صبر کر جائے، فوراً چنک کے جواب نہ دیں۔ بعض لوگ ہوتے ہیں اتنی سی بات برداشت نہیں کرتے، ذرا سی بات برداشت نہیں کرتے، کسی نے ذرا سا کچھ کہہ دیا فوراً پلٹ کے جواب، اور ایسا جواب کے پہلے سے بھی زیادہ دوسرے کا دل جلا دیا۔ تو ان عادتوں پر بھی قابو پانے کی ضرورت ہے۔ آپ دیکھیے ماچس کی جو تیلی ہوتی ہے وہ کتنی چھوٹی سی ہوتی ہے، لیکن کتنے بڑے بڑے فساد کر جاتی ہے۔ بعض اوقات انسان کے منہ سے نکلی ہوئی چھوٹی سی بات ہوتی ہے، لیکن ایسی آگ لگاتی ہے دوسروں کو کہ ہر چیز ہی جل کے رہ جاتی ہے، گھر برباد ہو جاتے ہیں، طلاقیں ہو جاتی ہیں، گھر ٹوٹ جاتے ہیں ایسی چھوٹی سی تیلی لگانے سے۔ تو اگر اللہ نے آپ کو بولنے کی طاقت دی ہے تو اس کو صحیح سے استعمال کریں۔ اور پھر آپ دیکھیے کہ جب انسان اپنی آخرت کی فکر کرتا ہے نا، تو اس کی دنیا خود ہی سنورنے لگتی ہے۔ جو اللہ کی رضا چاہتا ہے پھر اس کے حالات درست ہونے لگتے ہیں، کیونکہ وہ اللہ کے لیے صبر کر لے گا، وہ اللہ کے لیے کسی کی مدد کر دے گا، وہ اللہ کے لیے ہر کام کرنے کو تیار ہو جائے، اور جو خیر بانٹتا ہے خیر پلٹ پلٹ کے اس کی طرف آتی ہے۔ تو آپ دیکھیے کہ اگر انسان اللہ کی رضا کے لیے اور آخرت کی کامیابی کے لیے مثلا دنیا میں عبادت کرتا ہے، استغفار کرتا ہے کہ اس کے گناہ معاف ہو جائیں، تو اس کے بدلے میں دنیا میں بھی بھلائی ملے گی، دنیا کا رزق بھی ملے گا، اولاد بھی ملے گی اور باقی چیزیں بھی پائے گا۔ اور اگر کوئی دین کو چھوڑ کر صرف دنیاوی مادی نعمتوں کو دنیا سمجھتا ہے تو وہ ساری چیزیں حسنہ میں نہیں آتی، یعنی پھر وہ ملی آپ کو تو آپ کے لیے شر بھی ہو سکتی، الا یہ کہ وہ خیر کے کاموں میں لگے۔ یعنی مثلا اگر آپ صرف استغفار کرتے ہیں دنیا حاصل کرنے کے لیے اور آخرت کا کوئی ارادہ نہیں، تو ہو سکتا ہے کچھ دنیا مل جائے آپ، کہ آپ کے گناہ معاف ہوئے، دنیا مل گئی، لیکن آگے والی چیز کہاں گئی؟ تو چاہے استغفار کرنے والے کوئی بھی کام کرنے والے ہوں، تو لازماً اس کے نتائج کو ضرور دیکھیں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتائے۔ بہرحال کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب دنیا کی بھلائیاں مانگیں تو دنیاوی اغراض غالب نہیں ہونی چاہیے۔ امام غزالی کہتے ہیں اگر انسان کی نیت میں دنیاوی مقصد غالب ہے، یعنی کسی بھی کام کے لیے، تو اس کا کوئی اجر نہیں ہوگا آخرت میں، اور اگر دینی مقصد غالب ہے تو اسی حساب سے اس کو اجر ملے گا جتنی جتنی نیت تھی اس کی اللہ سے پانے کی۔ یعنی عبادات میں جیسے روزہ ہے تو صرف اس لیے نہیں رکھے کہ صحت اچھی ہو جائے گی، روزے رکھ لیتے ہیں۔ نماز ہے اس لیے نہیں کہ اچھا دو تراویح کھڑے ہو کے پڑھتی ہوں تو زیادہ کیلوریز برن ہوگی، یہ نہیں دل میں ہونا چاہیے۔ اگر خیال آ بھی گیا تو فوراً جھٹکے اور کہنے قوم للہ قانتین۔ تو اگر اللہ کی عبادت اور اطاعت میں اللہ کی رضا حاصل کرنے کا غلبہ ہے، یعنی وہ اجر پانے کا زیادہ ہے، تو ہی اجر ملے گا، ورنہ ضائع۔ مثلا حجاج کے لیے اجازت ہے کہ وہاں پر بزنس بھی کر لیں، لیسا علیکم جناحن ان تبتغوا فضلا من ربکم، حج کے لیے جا رہے ہو اگر کچھ خرید و فروخت کرنی ہے تو کر سکتے ہو، ایسا منع نہیں ہے۔ یعنی بعض لوگ بازار جانے کو انتہائی کنڈیم کرتے ہیں، ایسا نہیں ہے، آپ جا سکتے ہیں، آپ کی ہمت ہے تو آپ جائیں، آپ کو وقت ملا تو آپ جائیں، آپ اگر کچھ خریدتے ہیں، کچھ یہاں سے لے جاتے ہیں سیل کرنے کے لیے، سیل کر کے کچھ نفع کما کے اس سے کچھ اپنے خرچ پورے کرتے، کوئی منع نہیں۔ لیکن اگر آپ جاتے ہی صرف اس نیت کے لیے ہیں، آپ کہتے ہیں مجھے اپنا بزنس کرنا اور میں حج بھی کر لوں گا، تو یہ نہیں ہونا چاہیے، ٹھیک ہے نا؟ یعنی عبادت کے جو دنیاوی فائدے ہیں وہ ہمارا مقصد اول نہیں ہونا چاہیے، وہ مقصد ثانی ہونا چاہیے۔ ایمان والوں کے لیے تو ہر عمل کے نتیجے میں دنیا اور آخرت دونوں کی خیر آتی ہے، ایمان والوں کو یہ فائدہ نصیب ہوتا ہے۔ وَقِيلَ لِلَّذِينَ اتَّقَوْا مَاذَا أَنزَلَ رَبُّكُمْ قَالُوا خَيْرًا لِلَّذِينَ أَحْسَنُوا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً لِلَّذِينَ أَحْسَنُوا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً وَلَدَارُ الْآخِرَةِ خَيْرٌ وَلَنِعْمَ دَارُ الْمُتَّقِينَ۔ جنہوں نے تقوی اختیار کیا ان سے کہا گیا تمہارے رب نے کیا نازل فرمایا، تو انہوں نے کہا بہترین بات ان لوگوں کے لیے جنہوں نے بھلائی کی، اس دنیا میں بڑی بھلائی ہے اور آخرت کا گھر تو بہت بہتر ہے، اور یقیناً تقوی والوں کے لیے اچھا گھر ہے، یعنی آخرت کا گھر۔ اللہ کے دوستوں کے لیے دنیا اور آخرت دونوں کی خوشخبریاں ہوتی ہیں،
الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، سنو اللہ کے دوستوں کو نہ کچھ خوف ہوگا نہ غمگین ہوں گے. کون ہے اللہ کے دوست؟ الذین آمنوا وکانوا یتقون، وہ جو ایمان لائے اور وہ تقوی اختیار کرتے ہیں. لہم البشرا فی الحیات الدنیا، ان کے لیے دنیا کی زندگی میں بھی خوشخبری ہے. وفی الآخرہ، آخرت میں بھی خوشخبریاں ہیں. لا تبدیل لکلمات اللہ، اللہ کی باتیں نہیں بدلتی، اللہ کی باتیں بالکل سچی ہیں. ذالک هو الفوز العظیم، یہ ہے عظیم شان کامیابی، یہ سب سے بڑی کامیابی، اور یہ مومن کو ہی ملتی ہے، کیونکہ مومن کے لیے دنیا کی نعمتیں حرام تھوڑی ہیں. قل من حرم زینت اللہ التي اخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين امنوا في الحياه الدنيا خالصة يوم القيامه، کہہ دیجیے اللہ کی وہ زینت جو اس نے اپنے بندوں کے لیے پیدا کی اور رزق میں سے پاکیزہ چیزیں کس نے حرام کی؟ کہہ دیجیے یہ چیزیں دنیا کی زندگی میں ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے، اور قیامت کے دن بھی خالصتاً ان کے لیے ہوگی. اور پھر آپ دیکھیں کہ جب یہ دونوں دعائیں آپ مانگتے ہیں تو اللہ تعالیٰ دونوں ہی قبول کرتا ہے. جابر کہتے ہیں رضی اللہ عنہ، میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ فرماتے تھے رات میں ایک گھڑی ایسی ہے جو مسلمان بندہ اس کو پا لیتا ہے، اس میں وہ دنیا اور آخرت کی کسی بھی خیر کا سوال کرتا ہے، اللہ تعالیٰ وہ بھلائی اس کو ضرور عطا کر دیتا ہے. اس لیے رات کو جب سائڈ بدلے کچھ نہ کچھ مانگ لیا کرے، کیا پتا یہی وہ گھڑی ہو. تہجد کے لیے اٹھے پھر دعائیں مانگے، یعنی اللہ سے اچھی امید رکھ کر دنیا اور آخرت دونوں ہی. پھر اسی طرح آپ دیکھیں کہ کسی کو خالی دنیا کی دعا دینا منع نہیں، زیادہ بہتر ہے کہ آپ اس طرح دعا دیا کریں، اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا اور آخرت کی تمام بھلائیاں عطا کرے. اور یہ اسی دعا کا ترجمہ ہے بیسیکلی، ٹھیک ہے. لیکن جب آپ دنیا کی بھی بھلائی کی کسی کو دعا دینا تو اس سے مقصد یہی ہو کہ یہ نعمتیں اس کو جو ملے اس سے ہی اپنی آخرت کما لے، یہ ٹولز ہیں آخرت کے لیے. حضرت انس کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ہاں تشریف لائے، وہاں میرے، میری والدہ اور میری خالہ ام حرام کے سوا کوئی نہیں تھا، یعنی دو مرد دو عورتیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت انس اور دو عورتیں یعنی امی اور خالہ. آپ نے فرمایا کھڑے ہو جاؤ میں تمہیں نماز پڑھاؤں. فرض نماز کے وقت کے علاوہ کی نماز تھی، نفل نماز تھی، تو آپ نے جماعت سے نماز پڑھائی، جیسے آج کل ہم تراویح پڑھتے ہیں، اور کچھ لوگ جماعت مسجد میں پڑھ کے آ جاتے ہیں گھر اور پھر گھر تراویح پڑھ لیتے ہیں، ایسا بھی کیا جا سکتا ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے سب گھر والوں کے لیے دنیا اور آخرت کی تمام بھلائیوں کی دعا کی. یہ آپ کی سنت، آپ کا طریقہ ہے نا، کسی کے گھر جائیں تو اس گھر میں آپ اس طرح نماز بھی پڑھ سکتے ہیں اور گھر والوں کو دعا بھی دے سکتے ہیں. اس کے بعد میری ماں کہنے لگی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آپ کا چھوٹا سا خدمت گزار ہے، اس کے لیے خصوصی دعا کریں، یعنی حضرت انس. تو آپ نے میرے لیے ہر بھلائی کی دعا کی، میرے لیے آپ نے جو دعا کی اس کے آخر میں یہ تھا، اللہم اکثر مالہ وولدہ وبارک لہ فی، اے اللہ اس کا مال اور اس کی اولاد زیادہ کر اور اس کے لیے ان میں برکت ڈال دے. یعنی صرف دنیا کی یہ دو تین چیزیں مانگی. تو یہ دعا دینے کا طریقہ بھی آنا چاہیے، یعنی دوسروں کو ہم سب سے بہترین تحفہ جو دے سکتے ہیں دعا کا تحفہ ہے، اور دل سے دینی چاہیے، صرف تکلفاً اور رسماً نہیں ہونی چاہیے. اور پھر یہ کہ دنیا اور آخرت کی ہر بھلائی کی دعا کرنی چاہیے، اور اس کے علاوہ کوئی خاص دعا آپ کسی کو دینا چاہے تو وہ بھی دے سکتے ہیں. اب دنیا کی بھلائی میں کیا کیا چیزیں شامل ہیں خاص طور پر، یعنی پہلے کچھ اس کا ذکر تو ہو چکا ہے اجمالی طور پر، لیکن اب ٹو دا پوائنٹ چند باتیں کروں گی. سب سے پہلے یہ کہ سب سے بڑی دولت اور نعمت دنیا میں اسلام ہے، دین ہے. الحمدللہ اللہ نے ہمیں یہ دولت عطا کی ہے، ہمیں مسلمان پیدا کیا، ہمیں دین دیا. اس کے لیے ہمیں اللہ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ ہمیں دین کا نفع مند علم عطا فرمائے، یہ سب سے بڑی دولت ہے. ایمان کے بعد جو دولت مانگنی چاہیے وہ ربی زدنی علما، یہ مل گیا آپ کو، آپ کے علم میں اضافہ ہوتا گیا تو نتیجہ کیا ہوگا، آپ کے نیک اعمال زیادہ ہوتے جائیں. علم سرمایہ کی طرح ہے، جتنا مال زیادہ ہوگا نا اتنا آپ زیادہ خرید سکتے ہیں کوئی چیز. جتنا علم زیادہ ہوگا اتنی آپ کو نیکیاں کرنے کے زیادہ طریقے پتہ چل جائیں گے کہ کیا کیا کرنا ہے. اس لیے علم حاصل کرنے کے حریص ہونا چاہیے، اور علم کی مجالس کا حریص ہونا چاہیے. یہ دنیا کی بہت بڑی حسنہ ہے، بہت بڑی بھلائی ہے جس کو یہ نصیب ہو جائے کہ اس کو اللہ تعالیٰ موقع دے دے، وقت دے دے، توفیق دے دے کہ وہ علم کی مجلس میں حاضر ہو جائے اور وہاں سے کچھ لے کے اٹھے، کوئی خزانہ پا کے جائے اور اس پر پھر عمل بھی کرے. اس کے بعد سب سے بڑی دولت نیک اعمال کی توفیق ملنا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نیک عمل کرو، ہر شخص کو ان اعمال کی توفیق دی جاتی ہے جن کے لیے وہ پیدا کیا گیا. جو شخص نیک ہوگا اسے نیکوں کے عمل کی توفیق ملی ہوتی ہے، اور جو بدبخت ہوتا ہے اسے بدبختوں کے عمل کی توفیق ملی ہوتی. آپ دیکھیں بہت سے لوگ علم رکھتے ہیں مگر عمل کوئی نہیں کرتے، باتیں بہت کرتے ہیں لیکن جب عمل کا وقت آتا ہے انہیں سمجھ نہیں آتی انہوں نے کیا کرنا. اس لیے حکمت مانگنی چاہیے کہ اللہ ہمیں رائٹ ٹائم پر رائٹ ڈیسیژن کرنے کی توفیق عطا کر، کہ کس وقت کرنا کیا ہے ہمیں، اپرچونٹیز اویل کرنے کی توفیق دے. کیونکہ بعض اوقات ہمارے گھر کے سامنے دریا بہ رہا ہوتا ہے اور ہم پیاسے بیٹھے ہوتے ہیں، کیونکہ ہمیں توفیق نہیں ہوتی، ہمیں سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ یہ بھی خزانہ ہے.
پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت بھی تلاوت کی، فَأَمَّا مَنْ آتَا وَاتَّقَا وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَا فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى۔ پھر یہ ہے کہ انسان اچھے علم پر عمل کے ساتھ ساتھ، توفیق مانگنے کے ساتھ ساتھ، ہر کام میں اللہ کی مرضی کو تلاش کرے، اس کے مطابق زندگی بسر کرے۔ فرمایا، افمن اتبع رضوان اللہ کمن باء بسخط من اللہ ومأواہ جہنم وبئس المصیر ہم درجات عند اللہ واللہ بصیر بما یعملون۔ آل عمران 162:3۔ کیا وہ شخص جو اللہ کی رضا کے پیچھے چلا اس شخص جیسا ہے جو اللہ کی طرف سے کوئی ناراضگی لے کے لوٹا، جس کا ٹھکانہ جہنم ہے اور برا ٹھکانہ ہے؟ یہ لوگ اللہ کے نزدیک مختلف درجات میں ہیں، اور اللہ خوب دیکھنے والا ہے جو وہ کر رہے ہیں۔ پھر نعمتوں کو صحیح استعمال کرنے کی توفیق مانگنا کہ اللہ جو تو نے دیا ہے اس کو مجھے اچھی طرح برتنا بھی نصیب فرما، کیونکہ کچھ لوگوں کے پاس بہت کچھ ہوتا ہے، انہیں سمجھ ہی نہیں آتی وہ کہاں خرچ کریں، وہ ادھر ادھر پھینکتے رہتے ہیں، فضول چیزوں پہ خرچ کرتے رہتے ہیں، گھر میں بیکار کی چیزیں خرید کر لے آتے ہیں جسے کوئی استعمال نہیں کرتا، ردی کی ٹوکری میں جاتی ہیں یا ایسی جگہ پر جہاں کوئی بھی ان کا خریدار نہیں ہوتا۔ مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ کہ پھر سمجھ نہیں ہے نا، عقل نہیں ہے۔ تو نعمتوں کو صحیح استعمال کرنے کی توفیق ملنا بھی حسنہ ہے۔ تندرستی، وقت کا صحیح استعمال، لمحے کا صحیح استعمال، صرف ٹک ٹاک پر ہی نہیں بیٹھے رہیں کہ ایک کے بعد ایک چیز دیکھتے رہیں، انجوائے کرتے رہیں، صرف سیاست کے اوپر ہی باتیں نہ کرتے رہیں۔ افسوس یہ کہ آج کل اچھے بھلے عقل مند مسلمان جو قرآن پڑھے ہوئے ہیں، دین جانتے ہیں، وہ رمضان کی رحمتوں اور برکتوں سے فائدہ اٹھانے کی بجائے اپنی اپنی شخصیت پرستی میں مبتلا ہو کر اپنی اپنی شخصیتوں کے ترانے پڑھ رہے ہیں یا مخالفوں پر سچے جھوٹے الزام لگا رہے ہیں۔ کیا کما رہے ہیں؟ سوچو کیا کما رہے ہو؟ آپ کی ان باتوں سے کیا آپ کی تقدیر بدل جائے گی؟ کیا بنے گا آپ کا؟ کس قدر خسارے میں ہیں ہم؟ یہ لمحات، یہ گھڑیاں، کوئی ہم نے گارنٹی لے رکھی ہے کہ اگلے سال ہمیں ملیں گی؟ خبروں پہ خبریں، تبصروں پہ تبصرے، باتوں پہ باتیں، نتیجہ کیا ہے؟ آج سے ایک سال پہلے آج کے دن جو خبریں تھیں مشہور، کچھ یاد ہے آپ کو؟ کچھ بھی یاد نہیں۔ اس کا آپ کی زندگی پہ کیا اثر پڑا؟ اور اگر پڑا بھی، اگر کووڈ کی خبریں تھی کوئی اور پڑا بھی، تو آپ نے بٹ رہے ہیں نا اکیلے، کسی اور کو کیا اس سے؟ تو شخصیتوں پر باتیں کرنے اور تبصرے کرنے سے مکمل پرہیز کریں۔ الزام تراشی اور کانسپریسی اور یہ اور وہ اور ان سب باتوں سے زبان بند کر، ہمیں کچھ حقائق کا نہیں پتا ہوتا۔ اس دنیا میں بہت کچھ جھوٹ اور ملمہ سازی، اس لیے خاموشی بہتر ہے۔ من سمتا نجا، جو خاموش رہا نجات پا گیا۔ آپ کی ایک بات جو آپ نے سوشل میڈیا پہ غلط کہی اور اس کو ہزار لوگوں نے آگے پھیلا دیا، تو کیا ہوگا قیامت کے دن؟ کیسی پکڑ ہوگی کہ وہ ہزار لوگوں کا بھی دین آپ کو پڑ جائے گا؟ تو اس لیے جو کرنے کا کام ہے اس کی طرف توجہ کریں۔ پھر اسی طرح بدن میں عافیت مانگنا، نیک بیوی اور اچھا پڑوسی مانگنا، اچھی سواری اور کشادہ گھر ملنا، یہ بھی انسان کی سعادت مندی کے علاوہ، یہ دعا کرنے میں کہ اللہ مجھے اچھی گاڑی دے، اس سے بہتر دے، اس سے اچھا گھر دے کہ جو میرے لیے زیادہ بہتر ہو تیرے دین کے کام کے لیے۔ پھر اسی طرح جو ملا ہے اس پر قناعت کرنا، اس پر قناعت، کنٹینٹمنٹ، یہ چیز انسان کے لیے بھلائی کی ہے۔ پھر صبر اور شکر کرنے والا دل اور ذکر کرنے والی زبان مانگنا، مال کو اچھے کاموں میں خرچ کرنے کی توفیق مانگنا۔ ایک عادت بنا لیں، جب کچھ آپ کے پاس آئے فوراً ایک دعا کی، اللہ اسے بہترین جگہ لگوانا، بہترین جگہ استعمال کرو جو تجھے راضی کر دے، تو آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ آپ کو ایسے ایسے رستے دکھائے گا، آپ حیران ہو جائیں گے۔ پھر اپنے مال اسباب کو آخرت کے استعمال کی توفیق مانگنا، دنیا کو اس کے جائز حق میں استعمال کرنے کی توفیق مانگنا، اور دنیا کی زندگی سے آخرت کمانے والا بننا۔ پھر آخرت کی بھلائی میں کیا ہے؟ موت کے وقت آسانی مانگنا، یا اللہ موت کی سختیاں آسان کر دینا۔ پھر موت کے وقت کی خوشخبریاں ملنا، قبر کشادہ ہونا، قبر کی نعمتیں ملنا، حشر کا دن آسان ہونا، لا یحزنہم الفزع الاکبر، ایسے لوگ بھی ہوں گے جو اس بڑی گھبراہٹ کے دن بالکل گھبراہٹ میں نہیں ہوں گے، امن چین میں ہوں گے۔ حشر کے دن معافی کا پروانہ مل جانا، تمہیں معاف کر دیا گیا، جاؤ جنت میں۔ حوض کوثر کا پانی مل جانا، عرش کا سایہ ملنا، نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں ملنا، پل صراط تیزی سے عبور کرنے کی توفیق مل جانا، جنت میں داخلہ اور جہنم سے بچاؤ مل جانا، جنت میں رب کا دیدار نصیب ہونا، کیونکہ اہل جنت کو اللہ کے دیدار سے زیادہ کوئی چیز عزیز نہیں ہوگی، سب نعمتیں بھول جائیں گے جب وہ اللہ کو دیکھیں۔ اللہ ہمیں ان لوگوں میں شامل کر لے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار۔ اللہم انی اسألک العافیت فی الدنیا والآخرة
اللهم اني اسالك العفو والعافيه في ديني ودنياي واهلي ومالي، اللهم استر عوراتي وامن روعاتي، اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي، واعوذ بعظمتك ان اغتال من تحتي. اللهم اغفر لنا وارحمنا وارزقنا، اللهم انا نعوذ بك من ضيق الدنيا وضيق يوم القيامه، اللهم انا نعوذ بك من الكسل والهرم وسوء الكبر وفتنة الدنيا وعذاب القبر، اللهم اصلح لي ديني الذي هو عصمة امري، واصلح لي دنياي التي فيها معاشي، واصلح لي اخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر. اللهم إني أسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات، وثبتني وثقل موازيني وحقق إيماني وارفع درجاتي وتقبل صلاتي واغفر خطيئتي، وأسألك الدرجات العلا في الجنة. اللهم إني أسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه والدرجات العلى من الجنة، آمين. اللهم إني أسألك خير ما آتي وخير ما أفعل وخير ما أعمل وخير ما بطن وخير ما ظهر والدرجات العلى من الجنة، آمين. اللهم إني أسألك أن ترفع ذكري وتضع وزري وتصلح أمري وتطهر قلبي وتحسن فرجي وتنبر قلبي وتغفر لي ذنبي، وأسألك الدرجات العلى من الجنة، آمين. اللهم إني أسألك أن تبارك في نفسي وفي سمعي وفي بصري وفي روحي وفي خلقي وفي خلقي وفي أهلي وفي محياي وفي مماتي وفي أملي، فتقبل حسناتي، وأسألك الدرجات الأولى من الجنة، آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.